آج کل پاکستان میں نت نئے تہوار منانے کا سلسلہ عام ہو رہا ہے۔ ان میں سے کچھ تہوار تو ایسے ہیں جو ہم نے دوسرے کلچر سے لیے ہیں۔ تعلیمی اداروں، شاپنگ مالز اور ہاؤسنگ سوسائٹیز میں خاص طور پر پارٹیز اور گیٹ ٹوگیدرز کا اہتمام کیا جاتا ہے۔ گزشتہ کچھ برسوں میں جو تہوار پاکستان میں زیادہ منایا جا رہا ہے وہ ہے بون فائر نائٹ۔ پاکستان میں نوجوان اس تہوار کو منا تو رہے ہیں لیکن اس تہوار کی تاریخ سے مکمل طور پر ناواقف ہیں۔ ہم آپ کو اس ویڈیو میں بتاتے ہیں کہ آخر یہ بون فائر نائٹ کیا بلا ہے اور اس کی تاریخ کیا ہے۔ اس تہوار کی تاریخ برطانیہ سے ملتی ہے۔ برطانیہ کی تاریخ میں اس واقعے کو گائے فاکس ڈے کے نام سے یاد کیا جاتا ہے، جس کا ذکر برطانیہ کی نظموں میں موجود ہے۔ برطانیہ میں ہر سال 5 نومبر کی رات آتش بازی کے مظاہرے میں آسمان پر رنگ ہی رنگ بکھر جاتے ہیں۔ 5 نومبر سے پہلے ہی پٹاخوں کی آواز آنے لگتی ہے اور جگہ جگہ آگ بھی روشن کر دی جاتی ہے۔ برطانیہ کی تاریخ پڑھنے سے پتہ چلتا ہے کہ گائے فاکس برطانوی شاہی سلطنت کو ہمیشہ کے لیے ختم کرنا چاہتا تھا۔ وہ اس کام کے لیے بہت سی سازشیں کر رہا تھا۔ اسے ایک دن ہمیشہ کے لیے بے نقاب کر دیا گیا۔ اس سازش کے اہم کردار گائے فاکس کو ہاؤس آف پارلیمنٹ کے تہہ خانے سے پکڑ لیا گیا اور بعد میں عبرتناک سزائے موت دے دی گئی۔ برطانوی عوام نے شاہی خاندان سے اپنی محبت کا اظہار کرتے ہوئے گائے فاکس کے پتلے بنائے اور انہیں نذر آتش کر دیا۔ اب سوال یہ ہے کہ یہ گائے فاکس کون تھا اور گائے فاکس کیا چاہتا تھا؟ گائے فاکس کا شمار ملکہ الزبتھ اول کے دور حکومت کے سیاستدانوں میں ہوتا تھا۔ وہ ایک ماہر جنگجو مانا جاتا تھا۔ ملکہ کا زمانہ اگرچہ کیتھولک پیروکاروں کے لیے بہت سخت تصور کیا جاتا تھا، تاہم 1603 میں ملکہ الزبتھ کے انتقال کے بعد جیمز کے بادشاہ بننے سے انگلش کیتھولک کافی خوش تھے، کیونکہ اس کی ماں بھی اسی فرقے سے تعلق رکھتی تھی۔ تاہم بادشاہ جیمز نے ملکہ کے دور حکومت کے قوانین کو نہیں بدلا۔ اس دور میں رابرٹ کیسٹے نے کچھ لوگوں کے ساتھ مل کر ایک منصوبہ بنایا کہ انہیں اپنا حق طاقت کو استعمال کر کے ہی حاصل ہو سکتا ہے۔ منصوبے کو عملی جامہ پہنانے کے لیے پارلیمنٹ ویسٹ منسٹر لندن سے قریب ایک گھر کرائے پر حاصل کیا گیا۔ پھر ایک سرنگ پارلیمنٹ تک کھودی گئی جس کے ذریعے 36 بیرل گن پاؤڈر تہہ خانے تک پہنچایا گیا۔ 5 نومبر کا دن کارروائی کے لیے منتخب کیا گیا۔ اس روز بادشاہ جیمز پارلیمنٹ کا افتتاح کرنے جا رہے تھے۔ اس طرح پارلیمنٹ کے اراکین کے ساتھ بادشاہت کا بھی خاتمہ ہو جاتا، مگر اس منصوبے میں شامل کچھ لوگ اس حق میں نہیں تھے کیونکہ وہ یہ نہیں چاہتے تھے کہ بے گناہوں کی جان لے لی جائے۔ لہٰذا ایک خفیہ خط بادشاہ کو ملا جس میں 5 نومبر کو پارلیمنٹ جانے سے منع کیا گیا۔ غرض اس خط کو اہم جانتے ہوئے چھان بین شروع کر دی گئی تو پارلیمنٹ کی عمارت کے تہہ خانے سے 36 بیرل گن پاؤڈر برآمد ہوا اور ساتھ ہی ساتھ گائے فاکس کو بھی پکڑ لیا گیا جو کہ اس وقت 36 بیرل گن پاؤڈر کی نگرانی کا کام سر انجام دے رہا تھا۔ اس طرح ایک مذموم سازش کو بے نقاب کر دیا گیا۔ گائے فاکس کو سخت سزا دینے کے بعد 7 ساتھیوں سمیت قتل کر دیا گیا۔ برطانیہ میں 5 نومبر کو اسی سازش کو بے نقاب کرنے کی خوشی میں لوگ بون فائر نائٹ مناتے ہیں۔ برطانیہ میں بچے آج بھی گائے فاکس کا ماسک چہرے پر پہنتے ہیں، گائے فاکس کے کپڑے یا پیپر سے بنے ہوئے پتلے کو گلیوں میں لے کر گھومتے ہیں اور پیسے جمع کرتے ہیں جس سے وہ آتش بازی کا سامان خریدتے ہیں۔ بعد میں پتلے کو نذر آتش کیا جاتا ہے۔ شہر کی انتظامیہ بھی اس واقعے کی یاد میں بڑے آتش بازی کے مظاہرے کرتی ہے۔ پاکستان میں بھی برطانیہ کے طرز پر بون فائر نائٹ منایا جاتا ہے۔ مختلف یونیورسٹیوں، ہاؤسنگ سوسائٹیز اور شاپنگ مالز میں تقاریب کا اہتمام کیا جاتا ہے۔ ہم نے آپ کو بتایا ہے کہ بون فائر نائٹ کی تاریخ اصل میں کیا ہے۔ اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے۔